बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू अवर चैनल यूएसए ग्रुप ऑफ लेटेस्ट एमसीक्यूज। आज हम डिस्कस करते हैं पंजाब पुलिस कांस्टेबल एंड लेडी कांस्टेबल रिटन टेस्ट फेज़ 2 उर्दू पोर्शन के हवाले से कि उर्दू में किस तरह के सवालात पूछे जाएंगे और कौन कौन से सवालात पेपर में शामिल किए गए हैं। सबसे पहले हम बात करें कि किसी भी ज़बान को समझने के लिए और बोलने के लिए कुछ रूल और कवानीन होते हैं। इसी तरह उर्दू को भी समझने और बोलने के लिए रूल और कवानीन हैं जिनको हम ग्रामर या कवायद कहते हैं। अब कवायद को हम फर्दर दो इकसाम में तकसीम करते हैं। वो कौन कौन सी हैं? एक सर्फ और एक नहू। सर्फ क्या है? कवायद का वो हिस्सा जिसमें लफ्ज़ और उसकी साख्त पर बहस की जाती है, इसको क्या कहते हैं? सर्फ। और नहू क्या है? कवायद का वो हिस्सा जिसमें जुमलों और अबारतों पर बहस की जाती है, इसको क्या कहते हैं? नहू। यानी कि ये डिफरेंस याद रखिएगा, सर्फ में सिर्फ लफ्ज़ और उसकी साख्त पर और नहू में जुमलों और अबारतों पर। अब लफ्ज़ क्या है? लफ्ज़ इंसान अपनी ज़ुबान से जो कुछ बोलता है इसको लफ्ज़ कहते हैं। ये भी दो तरह का होता है। एक हम लफ्ज़ वो बोलते हैं जिसके कुछ मैनी हो, और एक वो लफ्ज़ बोलते हैं जिसके कुछ मैनी ना हो। इसी तरह लफ्ज़ को हम दो इकसाम में तकसीम करते हैं। वो कौन कौन सी है? लफ्ज़ मौजू और लफ्ज़ महमल। लफ्ज़ मौजू क्या है? वो लफ्ज़ जिसके कुछ मैनी हो, इसको क्या कहते हैं? लफ्ज़ मौजू। मसलन खाना और रोटी वगैरह। और लफ्ज़ महमल क्या है? वो लफ्ज़ जिसके कुछ मैनी ना हो, मसलन वाना वोटी। हम अक्सर बोल देते हैं खाना वाना, रोटी वोटी, दाना वाना। अब ये इसके बाद जो है वाना वोटी, ये क्या है? महमल, क्योंकि इसके कुछ मैनी नहीं है। यही सा समझ में आ गया आपको। अब हम बात करते हैं इसम की इस्तेमाल के लिहाज से इकसाम के हवाले से, यानी कि इसम की कितनी इकसाम है। इसम की दो इकसाम है, इसमें मारफा और इसमें नकरा। इसमें मारफा कहते हैं खास को और नकरा कहते हैं आम को। इसमें मारफा क्या है? किसी खास शख्स या जगह के खास नाम को जाहिर करे। जैसे कोहे हिमालय, कोहे हिमालय से इसने एग्जाम्पल दे दिया है। तो कोहे हिमालय जैसे कोई नाम लेगा तो फ़ौरन उसके ज़हन में पहाड़ का नाम याद आ जाएगा कि ये कोहे हिमालय की बात कर रहा है। अगर इधर कराक्रम लिख देता तो हमारे ज़हन में कराक्रम याद आ जाना था। ठीक है। अब आता है इसमें नकरा। इसमें नकरा क्या? किसी आम शख्स या जगह के आम नाम को जाहिर करे। तो जैसे पहाड़ और किताब, इधर अब पहाड़ लिख दिया, इससे हमारे जहन में ये तो नहीं ना आएगा कि कौन सा पहाड़ है, किस पहाड़ की बात कर रहा है या किस किताब की बात कर रहा है। वो ऊपर अगर हम इसमें मारफा में कहें तो वो उधर लिख देगा बांगे दरा। अब बांगे दरा से हमारे जहन में फ़ौरन आ जाएगा कि बांगे दरा से मुराद इलामा इकबाल की किताब है। वो एक स्पेसिफिक होगी, यानी कि खास हो गई। और इसमें नकरा कहते हैं आम को। इसी तरह इसमें मारफा की आगे इकसाम है, उसमें से एक किस्म इसमें इल्म है जो वो हमसे पेपर में पूछ सकता है। इसमें इल्म की 5 इकसाम है। कौन कौन सी? खताब, लकब, तखल्लुस, कुनियत और उर्फ। अब हम सबसे पहले बात करते हैं खताब क्या है। खताब वो इसमें मारफा जो किसी खूबी की वजह से हुकूमत की तरफ से मिले, इसको कहते हैं खताब। खान बहादुर, शमसुल उलमा, ये इसकी मिसालें हैं। और लकब क्या होता है? लकब वो है जो किसी खूबी की वजह से कौम की तरफ से मिले। खताब मिलता है हुकूमत की तरफ से और लकब मिलता है कौम की तरफ से। जैसे कायदे मिल्लत, कायदे मिल्लत से हमारे ज़हन में आएगा कायदे आज़म। इसी तरह वो आता है कलीमुल्ला, कलीमुल्ला से हमारे ज़हन में क्या आएगा? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। और रूहुल्लाह, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, ये भी क्या है? लकब। इसके बाद हम बात करते हैं तखल्लुस पे। वो नाम जो शायर अपने इशार में इस्तेमाल करे, यानी कि अपने इशार में एक शायर ना अपना कोई और नाम इस्तेमाल करता है। जैसे असदुल्ला खां गालिब, इधर गालिब क्या है? गालिब एक तखल्लुस है। अब बात करते हैं कुनियत, वो इसम जो बाप, माँ या बेटे या किसी और तल्लुक की वजह से पुकारा जाए, तो इसको क्या कहेंगे? कुनियत। यानी कि इब्ने मरियम, इससे क्या हुआ? मरियम का बेटा। ये कुनियत समझ आ गई। अब हम बात करते हैं उर्फ। उर्फ कहते हैं एक किसी खूबी या नुक्स की वजह से कोई नाम रख दिया जाए या कोई बिगड़ा हुआ नाम, जैसे पप्पू, चंदा वगैरह, इसको क्या हम कहते हैं? उर्फ। ये इसम की इस इकसाम आपको समझ आ गई। अब हम बात करते हैं इसमें नकरा की इकसाम के हवाले से। पहले हमने बात की इसमें मारफा की इकसाम। मारफा का मतलब था खास शख्स या जगह या चीज़ के नाम को जाहिर करना। अब इसमें नकरा क्या है? इसमें नकरा है किसी आम शख्स, जगह या चीज़ को जाहिर करना। उसकी भी आगे 3 इकसाम है। कौन कौन सी? इसमें जामद, इसमें मसदर, इसमें मश्तक। इसमें जामद क्या है? वो इसम जो ना खुद किसी इसम से बना हो और ना इससे कोई इसम बने, जैसे ईंट, दरख्त वगैरह। ये याद रखना है कि ना वो खुद किसी से बनता है और ना उससे कोई बनता है। इसका क्या है? इसमें जामद। और इसमें मसदर क्या है? वो इसम जो खुद किसी से ना बने लेकिन उससे बहुत से इसम बन सके।
یہ کیا اسے کیا کہیں گے اس میں مصدر، جیسے بیٹھنا جاگنا یہ. اب اس میں مشتق کیا ہے؟ اس میں مشتق وہ ہے جو خود تو اس میں مصدر سے بنتا ہے لیکن اس سے آگے کوئی اسم نہیں بنتا. اوپر ہم نے اس میں مصدر دیکھا کہ کیا ہے بیٹھنا جاگنا. اب اس میں مشتق کیسے بنتا ہے؟ بیٹھنا سے بیٹھنے والا، جاگنا سے جاگنے والا. اب یہاں پہ جاگنے والا اور بیٹھنے والا یہ کیا ہے؟ یہ اس میں مشتق ہیں. کیوں؟ کیونکہ یہ بنے ہیں اس میں مصدر سے. یہ بات سمجھ میں آ گئی آپ کو کہ اس میں جامد نہ خود کسی سے بنتا ہے اور نہ اس سے کوئی بنتا ہے. اس میں مصدر یہ نہ خود کسی سے بنتا ہے لیکن اس سے بہت سے بن جاتے ہیں اسم. اور اس میں مشتق کیا، یہ خود اس میں مصدر سے بنتا ہے لیکن اس سے آگے کوئی اسم نہیں بنتا. یہ اسم کی اقسام آپ کو سمجھ آ گئی. اب ہم بات کرتے ہیں سابقہ اور لاحقہ کے بارے میں. سابقہ کیا ہوتا ہے؟ سابقہ کہتے ہیں پہلے آنے والے کو اور لاحقہ کہتے ہیں بعد میں آنے والے کو. جیسے ایک لفظ دے دیتا ہے نا، وہ کہتا ہے نا، یہ اس کے آگے سابقے بناؤ کہ سابقہ نہ دان نہ لائق نہ کارا. اب یہ نا ہے نا جو ہر لفظ میں یہ ریپیٹ ہو رہا ہے، اس کا کیا مطلب ہے کہ یہ سابقہ ہے کیونکہ یہ پہلے آ رہا ہے. اب کہتے ہیں لاحقہ کیا ہوتا ہے؟ لاحقہ دیکھ لیتے ہیں، وہ کہتے ہیں بعد میں آنے والے کو. اب مند کا وہ کہے گا لاحقہ بناؤ جی، درد مند، آرزو مند. اس طرح یہ اس کے اور بھی بن جائیں گے. جو لفظ پہلے آئے گا اس کو کہیں گے سابقہ اور جو بعد میں ریپیٹ ہوگا اس کو کیا کہیں گے؟ لاحقہ. ٹھیک ہو گیا، یہ کنسیپٹ ذہن میں ہو گیا. اچھا اب ہم بات کرتے ہیں نظم یا غزل کی. نظم اور غزل کا سب سے پہلے میں آپ کو فرق بتاؤں کیا ہے. نظم کسی ایک عنوان کے تحت لکھی جاتی ہے، ہر شعر دوسرے شعر کے ساتھ مل رہا ہوتا ہے. اور غزل ایک عنوان پہ نہیں ہوتی بلکہ ہر شعر کا اپنا ہی مضمون ہوتا ہے، وہ ہر شعر دوسرے شعر سے مختلف ہوتا ہے. اب بات کرتے ہیں ہم سب سے پہلے مطلع کی. مطلع کا معنی ہوتے ہیں طلوع ہونے کی جگہ. کسی نظم غزل یا قصیدے کا پہلا شعر جس کے دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوں اس کو ہم مطلع کہتے ہیں. اب آپ سوچیں گے قافیہ اور ردیف کیا ہے؟ قافیہ کہتے ہیں ہم آواز الفاظ کو، جو ہم آواز ہوں جن کے بولنے میں ایک جیسا ساؤنڈ ظاہر ہو. اور ردیف کہتے ہیں ایک جیسے الفاظ کو. اور ردیف ہمیشہ قافیے کے بعد آتا ہے. اب نیچے شعر دیکھ لیتے ہیں کیا لکھا ہے. دل نداں تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے. تو اس میں ہوا اور دعا، یہ دیکھو یہ ہم آواز الفاظ ہیں، اسی وجہ سے ہم اس کو کہیں گے یہ قافیہ ہے. اور اس سے آگے جو ہے کیا ہے یہ کیا ہے؟ ایک جیسے الفاظ ہیں، ان کو ہم کہیں گے ردیف اور یہ قافیے کے بعد آئے ہیں. اب ہم بات کرتے ہیں مقطع کی. مقطع کا کیا مطلب ہے؟ مقطع کہتے ہیں قطع کرنا یعنی کہ کاٹنا. غزل یا نظم کا آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص بیان کرتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ ہم مقطع. اب ہم نے پہلے بات کی کہ تخلص کیا ہے، وہ چھوٹا نام جو شاعر اپنے شعر میں بیان کرتا ہے، یعنی کہ اپنے خود کو ظاہر کرنے کے لیے ایک نام، فرضی نام جو بیان کرتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ ہم تخلص. اب نیچے شعر میں اس نے بیان کیا وقت اچھا بھی آئے گا ناصر، غم نہ کر زندگی پڑی ہے ابھی. اب یہاں پہ ناصر کیا ہے؟ ناصر شاعر نے اپنا تخلص بیان کیا، ہم اس کو کیا کہیں گے؟ مقطع. اب ہم بات کرتے ہیں تشبیہ. تشبیہ مشابہت قرار دینا. تشبیہ کسے کہتے ہیں؟ کسی ایک چیز کو دوسری چیز کی مانند قرار دینا، یعنی کہ ایک چیز کو دوسری چیز جیسا قرار دینا، اس کو کیا کہیں گے؟ تشبیہ. یعنی کہ آسم شیر کی طرح ہے، یا یہ لکھ دیں گے یا کہیں گے اس کا چہرہ چاند کی طرح گول ہے. یہ بھی کیا دی گئی ہے؟ تشبیہ. اب ہم بات کرتے ہیں استعارہ کی طرف. استعارہ کیا؟ استعارہ کا مطلب ہے ادھار لینا، مستعار لینا. وہ یہ بھی پوچھ لیتا ہے پیپر میں اسطارہ کے معنی کیا ہیں، وہ آپ نے بتا دینا ہے ادھار لینا. اب اس کی مثال کیا ہے یہ دیکھیں. کسی چیز کو دوسری چیز قرار دینا، یعنی کہ ایک چیز کو دوسری چیز قرار دینا وہ کیا ہوتا ہے؟ استعارہ. جیسے ہم نے کہا ہے آسم شیر ہے، یعنی کہ آسم کو ہم نے شیر ہی بنا دیا ہے. اور اوپر تشبیہ میں کیا کہا تھا؟ آسم شیر کی طرح ہے، اس کے جیسا ہے. اوپر تشبیہ میں یہ کہا تھا اور نیچے استعارہ میں کیا کہا ہم نے؟ کہ آسم شیر ہے. سمجھ آ گئی. اب ہم بات کرتے ہیں تلمیح. تلمیح کا مطلب ہوتا ہے اشارہ کرنا. الفاظ کے ذریعے کسی تاریخی، سیاسی یا مذہبی واقعے کی طرف اشارہ کرنا کیا کہلاتا ہے؟ تلمیح. اب ہم مثال لے لیتے ہیں. وہ نیچے لکھا ہے بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق. اب آتش نمرود کیا ہے؟ یہ اشارہ کیا گیا کس کی طرف؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف. وہ جب نمرود نے حضرت ابراہیم کو آگ میں ڈالا گیا تھا تو یہ اس واقعے کی طرف اشارہ کر رہا ہے. اس کو کیا کہتے ہیں؟ تلمیح. اب ہم آ جاتے ہیں ضرب المثل کی طرف. کچھ اہم ضرب المثل ادھر دی گئی ہیں، آپ نے سب نے دیکھ لینی. کیا ہے؟
اشرفیاں لوٹی کوئلوں پر مہر، اس کا کیا مطلب ہے؟ فضول خرچی کرنا۔ خدا گنجے کو ناخن نہ دے، یعنی کہ ظالم کو حکمرانی نہ دے۔ آپ کاج مہا کاج، یعنی کہ جو کام خود کر لیا جائے وہ سب سے بہتر ہوتا ہے، اپنا کام خود کیا جائے۔ خسیانی بلی کھمبا نوچے، یعنی کہ شرمندہ آدمی دوسروں پر ہی غصہ نکالتا ہے۔ کابل میں کیا گدھے نہیں ہوتے، یعنی کہ جہاں نیکی ہو وہاں برائی بھی ہوتی ہے، نیکی کے ساتھ برائی بھی ہوتی ہے۔ آج مرے کل دوسرا دن، یعنی کہ زندگی عارضی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں محاورے کی طرف۔ محاورے کچھ دیکھ لیتے ہیں۔ آستین کا سانپ ہونا، یعنی کہ چھپا ہوا دشمن ہونا۔ آفت دانا مطلب مصیبت لانا۔ آب ہونا، شرمندہ ہونا۔ آگ بگولا ہونا، یعنی کہ غصے میں آنا۔ آنکھوں پر بٹھانا، یعنی کہ بہت زیادہ عزت کرنا۔ اپنا الو سیدھا کرنا، یعنی کہ اپنا مطلب نکالنا۔ بات کھونا مطلب عزت گنوانا۔ یہ تھے کچھ اہم محاورے۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ یو ایس اے گروپ آف لیٹسٹ MCQs نے آپ کے لیے اسٹرگل کر رہا ہے، اور آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ اللہ آپ سب کا نگہبان ہو۔ خدا حافظ۔